نظری کے لیے یہاں سے لے کے وہاں تک وہی تو مالک ہے، یہاں سے لے کے وہاں تک وہی تو مالک ہے۔ یہ کائنات بنی ہے میرے نبی کے لیے، یہ کائنات بنی کہا کہ چاند وہ بھی کبھی طلوع ہوتا ہے، کبھی نکلتا ہے اور کبھی نہیں نکلتا۔ کسی نے کہا ستارے، وہ بھی جب ابرے آلود موسم ہوتا ہے تو ستارے بھی چھپ جاتے ہیں۔ کسی نے کہا کہ پھول بھی مرجھا جاتا ہے۔ کسی نے کہا کہ خوشبو بھی اڑ کے ختم ہو جاتی ہے۔ تو محبت کیا ہے؟ تاریخ میرا ہاتھ پکڑ کر 1450 سال پیچھے لے گئی، دیکھا کہ ایک حجرا ہے اور ایک حجرے میں ایک ہستی ہے جس ہستی کا نام محمد عربی مصطفیٰ ہے، اور وہ ہستی شب کا سحر کا وقت ہے، اور وہ ہستی جو ہے سجدہ ریز ہے، اور صرف ایک دعا، ایک التجا اور ایک تکرار کر رہی ہے اپنے رب تعالیٰ سے کہ باری تعالیٰ میری امت کو بخش دے، باری تعالیٰ میری امت کو بخش دے۔ مجھے جھنجھوڑ کے کہا کہ یہ محبت ہے جو اپنے قیامت تک کے آنے والے امتیوں کے لیے فکر مند رہتی ہے۔ تو اس ذات سے محبت کیوں نہ کریں، محمد عربی سے محبت کیوں نہ کریں۔ جب ناموس رسالت کی بات آئے تو ہم اپنے دھن دولت کو نہ دیکھیں، ہم اپنی عزت کو نہ دیکھیں، ہم اپنے کاروبار کو نہ دیکھیں، ہم اپنے اہل و عیال کو نہ دیکھیں، کیونکہ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے واضح الفاظ میں بیان کیا ہے کہ مومن وہ ہے کہ یہ محمد عربی مصطفیٰ کی جو ذات ہے وہ مومن کی جانوں سے بھی زیادہ عزیز ہے۔ تو ہماری جان، ہم جب تک سرکار سے اپنی جان سے زیادہ، اپنے اہل و عیال سے زیادہ، اپنی دھن دولت سے زیادہ جب تک سرکار سے محبت نہ کریں تو ہم اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے۔ میرے نبی سنبی او رکھو کیا ہوگا، میرے نبی سنبی او رکھو کیا ہوگا، جو جا کے سجے
हाजत नहीं है मुझको किसी ताजदार की, मेरे लिए बहुत है गुलामी मदार की, मेरे लिए बहुत है गुलामी मदार की। निस्बत जो मिल गई हमें जिंदा मदार की, निस्बत जो मिल गई हमें जिंदा मदार की, ये तो अता-ए खास है परवरदिगार की, ये तो अता-ए खास है परवरदिगार की। तूफान खुद ही कश्ती किनारे लगा गया, तूफान खुद ही कश्ती किनारे लगा गया, गूंजी सदा फजाओं में जब दम मदार की, गूंजी जगमगा उठी तकदीर के कशा की तरह, जगमगा उठी चूमी है जब से खाक तेरे रे गुजार की, चूमी है जब से खाक तेरे रे गुजार की, एले तलब के वास्ते होती है कीमिया, एले तलब के वास्ते होती है कीमिया, उतबल मदार खाक तुम्हारे दयार की, उतबल तुमने बख्शी है मुर्दों को जिंदगी, ठोकर से तुमने बख्शी है मुर्दों को जिंदगी, क्या बात है मदार तेरे इख्तियार की, क्या बात है मदार जिसने तमाम उम्र खाया न कुछ पिया, जिसने तमाम उम्र न खाया न कुछ पिया, नजर अजीब शान है उस रोजादार की, नजर अजीब शान की, मेरे लिए बहुत है।